It's 12 p.m. کی سربلندی کے لیے ڈٹ جانے کا سبق لشکر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظیم قربانی کی یاد میں آج شبیہ علم اور ذوالجناح کے جلوس نکالے جا رہے ہیں. عزادار سینہ کو بھی کریں گے, مجالس کا انعقاد بھی کیا جائے گا. پشاور میں مرکزی جلوس حسین یا حال سے برآمد ہو گیا. ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی 9 محرم کا مرکزی جلوس بمو شاہ سے برآمد ہو کر روایتی راستوں پر گامزن. فیصل آباد میں خواتین عزاداروں کی بڑی تعداد مرکزی امام بارگاہ عزا خانہ شبیر پہنچ گئی. لاہور میں مرکزی جلوس پانڈو سٹریٹ, کراچی میں نشتر پارک اور کوئٹہ میں امام بارگاہ ناصر رضا سے برآمد ہوگا. ملک بھر میں انتہائی سخت سیکیورٹی, کراچی سمیت مختلف شہروں میں ڈبل سواری بند. ڈیرہ اسماعیل خان میں موٹر سائیکل چلانے پر ہی پابندی لگا دی گئی. حساس مقامات کی خفیہ کیمروں سے نگرانی, جلوس کے راستے سیل. کراچی سمیت کئی شہروں میں موبائل فون سروس بھی بند. عراق میں عاشورہ محرم, کربلا میں سب سے بڑا اجتماع, لاکھوں افراد کی شرکت, دنیا بھر سے عزاداروں کی آمد کا سلسلہ جاری. شہداء کربلا کی یاد میں 500 سال قدیم شمع گل کا ماتمی جلوس. شاہ راہ امام بارگاہ سے برآمد ہو کر منڈو کھبڑ پر قیام پذیر, کچھ دیر بعد دوبارہ برآمد ہوگا. عاشورہ محرم پر نظر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری, کہیں چاول کہیں حلیم تو کہیں قورمے کی دیگیں. ملتان میں عقیدت مندوں نے 75 دیگیں چڑھا دی. پانی پیو تو یاد کرو پیاس حسین کی. کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں ننھے بچے کا جذبہ دیدنی, خوبصورت سبیلوں کی ختم ہوتی روایت زندہ کر دی. شہداء کربلا کی یاد میں پانی اور ٹھنڈے مشروبات کی سبیل بنا دی. لائن آف کنٹرول پر بھارت آؤٹ آف کنٹرول. راولا کوٹ میں شہری آبادی پر فائرنگ اور گولہ باری, خاتون سمیت 2 شہری شہید. شہریوں کے انخلا کے دوران فائرنگ سے پاک فوج کے نائب صوبے دار بھی ندیم شہید, 3 سپاہی زخمی. جوابی کارروائی میں دشمن کا بھاری جانی نقصان. قومی سلامتی کمیٹی کا بھارت کی جانب سے سرحدی خلاف ورزیوں پر شدید تحفظات کا اظہار. سول اور عسکری قیادت کا امریکہ کے ساتھ تعلقات اور افغانستان کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال. مسلم لیگ نون کے نئے صدر کے انتخاب کے لیے شیڈیول جاری کر دیا گیا. چودھری جعفر اقبال چیف الیکشن کمیشن مقرر. الیکشن 3 اکتوبر کو ہوگا. ایک دن پہلے پارٹی کے جنرل کونسل کا اجلاس طلب. نون لیگ کی نواز شریف کو دوبارہ پارٹی صدر بنانے کے لیے تیاریاں. ترمیم شدہ الیکشن بل قومی اسمبلی سے منظور کرانے کا فیصلہ. جماعت اسلامی نااہل شخص کو پارٹی کمان دینے سے روکنے کی ترمیم پیش کرے گی. مشاہد اللہ کہتے ہیں شیر کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا. سیکورٹی وارڈ 25 اور 26 جہاں پہ ہائی پروفائل ٹیررسٹ دہشت گرد جو ہے وہ بند کیے جاتے ہیں. شیخ ممتاز بھاگا ہوا ہے. شیخ ممتاز کو انہوں نے انچارج 25-26 کا بنایا ہوا تھا. کراچی سینٹرل جیل دہشت گردوں کے نرغے میں. جیل سے فرار دہشت گرد جیل چلاتا تھا. ڈی آئی جی جیل خانہ جات کا سما کو تہلکہ خیز انٹرویو. کہا دہشت گرد شیخ ممتاز بیرکس کھولتا تھا اور رات 11 بجے بند کرنے کے بعد چابیاں پولیس کو واپس کرتا تھا. کمپیوٹر آپریٹر بھی قیدی تھا. 6,000 قیدیوں کے لیے صرف 150 اہلکار ناکافی قرار.
کامن ویلتھ گیمز کی کوئز بیٹن ریلی کا دستہ یونان سے لاہور پہنچ گیا، 388 دن میں دنیا کا چکر لگائے گا۔ دولت مشترکہ گیمز 2018 میں آسٹریلیا میں ہوں گے۔ ابوظہبی ٹیسٹ کا تیسرا دن سری لنکا کے 419 رنز کے جواب میں پاکستان کی بیٹنگ جاری، اوپنرز کا کرارا جواب، شان مسعود کے 50، سمیع اسلم بھی ڈٹ گئے۔ بیٹسمین کو دھوکہ دینے کی کوشش، بال ہاتھ میں آئی نہیں اور تھرو کا ڈرامہ کر دیا، کوئنسلینڈ کا پلیئر آئی سی سی کے نئے قوانین کا پہلا شکار بن گیا، ٹیم پر 5 رنز کا جرمانہ۔ اور سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا کی گلیوں میں کٹھ پتلیوں کا راج، 10 میٹر بلند دادی اماں کی پتلی سب کی توجہ کا مرکز، پتلی میلہ 3 روز تک جاری رہے گا، 10 لاکھ سے زائد سیاح دیکھیں گے۔